बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, वो कौन था? ये एक ऐसा सवाल है जो पाकिस्तान के हर शहरी की जुबान पर आ चुका है और अब बहुत से हलकों पर सवालात उठाए जा रहे हैं और इस सवाल का जवाब इस वक्त मांगा जा रहा है। अरशद शरीफ साहब का एक प्रोग्राम बहुत से हलकों पर बम बनकर फट चुका है और अब एक नया तूफान बर्पा होने वाला है। और किस तरह से, मैं आपके सामने कुछ डिटेल्स रखने वाला हूं कि किस तरह से ये पूरे सवालात की जो फहरिस्त है ये आगे चलकर इमरान खान और पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों के दरमियान खलीज को मजीद गहरा और डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन की तरफ भी मामलात को लेकर जा रही है। और ये वो सवाल है जो शायद लोगों के अंदर ही कहीं दबा पड़ा था और इसे निकाल कर सामने लाया गया है। इसके साथ ही साथ कुछ और बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं। शीरीं मज़ारी और आर्मी चीफ के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। शीरीं मज़ारी की बेटी ईमान मज़ारी ने जो कमेंट्स पास किए पाकिस्तान के सिपह सालार के हवाले से, और उसके बाद उनके ऊपर फौज की जो लीगल ब्रांच है उसने मुकदमा दर्ज किया, तो उस हवाले से अब कुछ मजीद इंकशाफात सामने आए हैं। और इस सब में मैं आपको ये बता दूं कि साबिर शाकिर साहब भी इस मामले में कूद पड़े और उन्होंने भी एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है कि वजीर आजम हाउस की राहदारी में वजीर आजम के ऑफिस के ऐन सामने क्या माजरा हुआ और गिरफ्तारी पर ये पूरा पिंडोरा बॉक्स क्यों खुला है, इसकी असल कहानी इनके बकौल क्या है, ये भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। तो ये बड़ी अहम तफसीलात हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ऑब्वियस सी बात है कि जो इदारे हैं या फिर मुख्तदर हलके हैं उन पर इशारों किनायों में इमरान खान भी बहुत से सवालात उठाते रहे हैं, बहुत सी चीज़ें इमरान खान पूछते रहे हैं और ऐसे इक़दामात जो शायद मुख्तदर हल्के ही कर सकते हैं वो इक़दामात क्यों कर हुए, किसने किए, ये बातें करते आए हैं। ऑल्दो इमरान खान नवाज शरीफ नहीं है, वो डायरेक्ट पाकिस्तान को या पाकिस्तान के इदारों को कमज़ोर करने और उन पर हमला आवर होने का कोई मंसूबा नहीं रखते। इमरान खान तो अभी भी कहता है कि पाकिस्तान के लिए फ़ौज इमरान खान से ज़्यादा ज़रूरी है, पाकिस्तान को मुत्तहिद रखने के लिए तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की अफवाज भी बहुत ज़रूरी हैं। तो ये सब चीज़ें इमरान खान बड़े रिस्पॉन्सिबली कर रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है इख्तलाफात, नंबर्स का ब्लॉक होना और बहुत सी ऐसी चीज़ें, वो एक सफ़ा जो था उस एक सफ़े का फट जाना, उस एक सफ़े को नज़र लगना और वन पेज से मामलात बहुत ज़्यादा ख़राबी की तरफ जाना, ये सबके सामने अब वाज़े हो चुका है। इस बात को ढका छुपा रखने का फ़ायदा क्यों नहीं, क्योंकि ये बात रोज़े रोशन की तरह अयां हो चुकी है और हर दूसरे बंदे की ज़ुबान पर है। और इस सब में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसके कुछ रहनुमा इस वक्त मफाहमत का काम कर रहे हैं, तो कुछ रहनुमा ऑब्वियसली प्रेशर बिल्डिंग का काम भी कर रहे हैं पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों पर, जिनमें शीरीं मज़ारी फ्रंट फुट पर सफ़े अव्वल में खड़े होकर लड़ भी रही हैं, गोलाबारी भी कर रही हैं और अच्छी खासी दुश्मन की चौकियों पर, दुश्मन तो नहीं कहना चाहिए लेकिन जो मुखालिफ चौकियां हैं उनके ऊपर वो लफ्जी गोलाबारी ज़रूर करती आई हैं। उसके बाद शीरीं मज़ारी का ही गिरफ्तार होना, उनका मोबाइल फ़ोन जो है उसे तहवील में लिए जाना, वो उनकी गिरफ्तारी के 2 घंटे बाद भी इस्तेमाल हो रहा था, ये सब बहुत से सवालात खड़े हुए। इस दौरान उनकी बेटी ईमान मज़ारी, जो कि इससे पहले भी उस दौर में भी जब शीरीं मज़ारी पाकिस्तान की अफवाज के साथ खड़ी थी, उस दौर में भी पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ थी उनकी बेटी, तो उन्होंने जनरल बाजवा के हवाले से एक लफ्ज़ बोला जो कि गाली वाला लफ्ज़ है और कहा कि मुझे लगता है कि ये शख्स पीछे होगा। अब इसमें मैं आपको ये बता दूं कि तहरीक इंसाफ की रहनुमा शीरीं मज़ारी जो है, उनकी साहबजादी ईमान मज़ारी ने इदारों के खिलाफ फर्जा सराई केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपना जवाब जमा करवा दिया है और कहा है कि मैं पाक आर्मी के सिपाहियों को सीनियर लीडरशिप के खिलाफ बगावत पर नहीं उकसाया और ना इस हवाले से मुआवनत की है, जबकि ये इकदाम ही नहीं हुआ तो एआनत या मुआवनत कैसे हो सकती है। और ये इल्ज़ाम मुज़क्का खेज़ है कि मैं अपनी माँ की गुमशुदगी के वक्त मेरा इरादा बगावत कराना था, ये मेरा हक था कि अपनी मालूमात की बुनियाद पर शक का इजहार करूं। वालिदा ने गिरफ्तारी से कबल बताया था कि उनकी आर्मी चीफ के साथ बहस और सख्त जुमलों का तबादला हुआ है, जिसके बाद कोई नाखुशगवार वाकया पेश आ सकता है।
یعنی کہ ان کی والدہ نے بتایا کہ آرمی چیف کے ساتھ تلخ جملوں کا جو تبادلہ ہے وہ ہو چکا ہے اور سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہے اور اس میں بحث بھی ہوئی ہے ان کی، جس کے بعد ناخوشگوار واقعہ ہو سکتا ہے۔ تو میں نے اس معلومات کی بنیاد پر اپنے شک کا اظہار کیا، میں نے الزام نہیں لگایا، میں نے کہا کہ اس کے پیچھے وہی ہوگا۔ اب اس میں انہوں نے تحریری بیان دیا ہے، 3 صفحات پر مشتمل ہے، لب لباب میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے صابر شاکر صاحب جو کہ obviously جب پرائم منسٹر عمران خان اقتدار میں تھے اس وقت، اور جب ایک صفحہ تھا اس وقت بھی وہ بہت کلوز سمجھ جاتے تھے پرائم منسٹر ہاؤس کی ساری خبریں بھی، اور اس کے علاوہ مقتدر حلقوں کے حوالے سے بھی بڑی اہم ترین تفصیلات رکھنے والے اور بڑے باخبر صحافی ہیں، بڑے معتبر صحافی ہیں پاکستان کے۔ انہوں نے بھی اس حوالے سے ایک انکشاف کیا ہے، اور یہ جو تلخ جملوں کے تبادلے اور بحث کا واقعہ ہے، اس میں صابر شاکر صاحب لکھتے ہیں کہ ایک واقعہ وزیر اعظم ہاؤس کی راہداری میں پیش آیا تھا، وزیر اعظم آفس کے بالکل سامنے، یعنی وزیر اعظم ہاؤس کے جو کوریڈورز ہیں وہاں پر آفس کے بالکل سامنے، یعنی obviously ملاقات کے لیے ایک جا رہے ہوں گے، ایک آ رہے ہوں گے، تو انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے، اور ظاہری بات ہے یہ اختلافات کی طرف ایک بڑا واضح، بڑا کلیئر اور ایک بڑا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا روز روشن کی طرح بیان ہوتا جا رہا ہے۔ چیزیں جو ہیں ان میں دھند چھٹتی جا رہی ہے اور کنفیوژن دور ہوتی جا رہی ہے اور چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ اب ظاہری بات ہے ارشد شریف صاحب کی طرف سے جو سوال پوچھے گئے کہ وہ کون تھا، اب یہ کافی زیادہ سوالات ہیں، ان میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان میں 10-12 سوالات ایسے ہیں جو کہ بہت اہم ہیں، یا پھر اگر ان میں شارٹ لسٹ کیا جائے تو 8 سوال ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ کون تھا کہ جس نے عمران خان کے ایبسلیوٹلی ناٹ کے بیان سے قبل ہی امریکی اخبار کو کہہ دیا کہ امریکہ کو پاکستانی اڈے دینے کے معاملات طے ہو گئے ہیں؟ وہ کون تھا جس نے ملک میں سیاسی عدم استحکام پیدا کیا؟ وہ کون تھا جس نے امریکہ کو کہا تھا کہ عمران خان کا روس جانے کا فیصلہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے؟ وہ کون تھا جسے امریکہ پاکستان میں ریجیم چینج کرنے کا کہہ رہا تھا؟ وہ کون تھا جس نے 9 اپریل 2022 کو عدم اعتماد کے دن پارلیمنٹ کے گیٹ کے باہر پریزن وینز پہنچائیں جبکہ اس وقت وزیر اعظم تو عمران خان تھا؟ وہ کون تھا جس نے عمران خان کی ورکرز کو دی گئی کال کے بعد ڈی چوک کو سیل کروا دیا جبکہ اس وقت پر وزیر اعظم عمران خان تھا؟ وہ کون تھا جس نے ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے کیس میں پیش نہ ہونے کا حکم دیا جبکہ اس وقت کوئی وزیر اعظم تھا ہی نہیں؟ اور 8واں سب سے اہم سوال، یہ میں نے شارٹ لسٹ کیے ہیں سوال، 8واں سوال یہ ہے کہ وہ کون تھا جس نے ڈاکٹر رضوان، شہباز گل، شہزاد اکبر اور اعظم خان، ڈاکٹر ارسلان خالد ان کے نام سٹاپ لسٹ پر ڈالنے کا حکم دیا جبکہ اس وقت کوئی وزیر اعظم تو تھا ہی نہیں؟ تو یہ سب کچھ کیسے ہو رہا تھا؟ اب یہ سوالات بڑے اہم ہیں، اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی 75 سالہ اگر ہسٹری کو ہم دیکھتے ہیں اور بڑے ایک باہر نکل کر کسی باعث سے ہٹ کر ایک نیوٹرل لینس سے بھی دیکھیں تو عمران خان کو ہٹانے سے پہلے وہ کون تھا کا جواب اس سے پہلے صدر ایوب آئے، صدر یحییٰ، پھر جنرل ضیاء الحق، پھر مشرف۔ لیکن اب جو ارشد شریف صاحب نے کہا ہے یہ ریلیٹڈ ہے اس پوری کرنٹ سچویشن کے، اور اس میں بہت سے آنسرز ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اب کھل کر جواب بھی دینا پڑے گا، اور یہ جواب جو افیکٹیز ہیں، جو وکٹمز ہیں، ان کی طرف سے آ سکتا ہے، اور ابھی تک کھل کر جواب نہیں دیا جا رہا تھا کہ وہ کون تھا، لیکن اگر نام لینا سٹارٹ ہو گئے تو یہ ایک طوفان سے کم نہیں ہوگا۔ اس طوفان کو روکنا پھر مشکل ہوتا جائے گا، اور ابھی تک وہ کون تھا کا جواب عمران خان نہیں دے رہے، اس لیے سبھی خاموش ہیں، سبھی چپ ہیں، سبھی اشارے کنایوں میں بات کرتے ہیں۔ اور مجھے یاد آ جاتا ہے ہیری پوٹر جو سیریز ہے بڑی مشہور جے کے رولنگ کی، اس میں ایک کردار تھا لارڈ والڈیمورٹ، اور یہ جو کردار ہے اس سے لوگ اتنے خوفزدہ ہوتے تھے کہ اس کے بارے میں کہتے تھے کہ the one who cannot be named یا he who has no name، تو اس کا نام نہیں لیتے تھے، اس کا نام لیتے ہوئے کہتے تھے وہ جس کا کوئی نام نہیں، یا وہ جس کا نام نہیں لینا چاہیے۔ تو کیا اب اس معاملے کے اندر عمران خان یہ خاموشی توڑیں گے؟ لیکن اب سوال یہ ہے کہ جواب آئے نہ آئے، سوال تو اٹھ چکا ہے، اور عمران خان نے جب بتا دیا تو پھر obviously تاریخ لکھی جا رہی ہے اور پبلک کی پلس اس وقت اپنے ایک عروج پر ہے، تو یہ ایک بڑا اہم مرحلہ پہنچا ہے، اور obviously پریشر بلڈنگ ٹیکٹک کے طور پر بھی، اور اس سے بہت سی چیزیں یا تو درستگی کی طرف جا سکتی ہیں کہ اوورآل غلطی سدھاری جائے، الیکشن کروایا جائے، یا پھر حالات مزید خرابی کی جانب بھی گامزن ہو سکتے ہیں، اس کے بھی امکانات موجود ہیں۔ اور اب چیزیں جس ڈگر پر چل رہی ہیں،
چیزیں کھل کھل کر سامنے آ رہی ہیں، اور عمران خان بھی آہستہ آہستہ اپنے کسی جلسے کسی انٹرویو میں کوئی ایک بات کر دیتے ہیں اور وہ پزل کا ایک پیس ہوتا ہے، اس پورے 50 منٹ کے انٹرویو کے اندر سے ایک جملہ آپ نکالیں اور اسے پزل کے پیسز میں لگائیں تو اب پوری پکچر واضح ہونا شروع ہو چکی ہے، اور اس پزل کے صرف 3-4 پیسز ہی باقی رہ چکے ہیں، اور اگر وہ بھی لگ گئے تو پھر اصل جسے کہانی یا اصل کوہرام ہوتا ہے پھر وہ شروع ہو جائے گا۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔